السلام عليكم باكستان اٹامیٹ انرجیٹ مشن ٹیسٹول میں بہت ہی شاندار جاب اناؤنسٹری ہیں یہ جاب ان کے افیشیل فیس بک پیج کے اوپر شائع کی گئی ہیں پیج کے اوپر اپلیکیشن فارم بھی دیا گیا ہے آپ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اس کے نیچے ایڈورٹائزمنٹ ہے آپ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں آئیے جاتے ہیں جاب کی ڈیٹیل کی طرف جوہر لائسیم ہائی اسکول ایڈ بی ڈومرز کلونی چشمہ ڈسٹرکٹ میاں والی یہ ٹیلی فون نمبر دیا گیا ہے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں سرکولر سبجیکٹ ریکرومنٹ آف ٹیچنگ اسٹاف کی ضرورت ہے نمبر ون سبجیکٹ ٹیچر انگلش اردو اسمبلیات جینڈر فیمیل صرف اپلائی کر سکتی ہیں کوالیفیکیشن ایم اے اور بی ایس ان انگلش اردو اسمبلیات پروفیشنل کوالیفیکیشن اینڈ ایکسپیرئنس امیدوار کے پاس بی ایڈ ہونا چاہیے اور 3 سال کا ٹیچنگ ایکسپیرئنس ہونا چاہیے اسٹیل امیدوار کے پاس گڈ کمیونیکیشن رائٹنگ اسٹیل ہونی چاہیے افیکٹو ٹیچنگ اسٹیل گڈ نالج اور ریلیٹو سبجیکٹ کے اندر نمبر 4 ٹیچر میتھمیٹکس فیمیل جینڈر فیمیل کوالیفیکیشن ایم ایس سی اور بی ایس میتھ ایکسپیرئنس بی ایڈ اور 3 سال کا ٹیچنگ ایکسپیرئنس ہونا چاہیے نمبر 5 ٹیچر کمپیوٹر سائنس اسکیل ایس پی ایس 3 اسپیشل پی اسکیل دی جائے گا سیلری 28,000 روپے شروع ہوگی 61,600 روپے تک جائے گی جینڈر فیمیل کوالیفیکیشن بی ایس کمپیوٹر سائنس ایکسپیرئنس امیدوار کے پاس 3 سال ایکسپیرئنس ہونا چاہیے نمبر 6 ٹیچر پری اسکول اسکیل ایس پی ایس 2 اسپیشل پی اسکیل جائے گا سیلری 26,000 روپے شروع ہوگی 57,200 روپے تک جائے گی جینڈر فیمیل کوالیفیکیشن ماسٹرس بیچولر ایکسپیرئنس مونٹیسری ڈپلوما اور منیمم 3 سال ایکسپیرئنس ہونا چاہیے پری اسکول ٹیچنگ کا نمبر 7 اسسٹنٹ ٹیچر پی ٹی آئی نمبر 8 اسسٹنٹ ٹیچر آرٹس جینڈر فیمیل کوالیفیکیشن بی اے اور بی ایس سی ایکسپیرئنس ڈپلوما ان فزیکل ٹریننگ کمپلسری اور بی ایڈ اور امیدوار کے پاس 3 سال ایکسپیرئنس ہونا چاہیے پی ٹی کا ٹرم اینڈ کنڈیشن ضروری ہدایات نمبر 1 خواہش مند امیدوار دیے گئے اپلیکیشن فارم کے فارمیٹ کے مطابق 15/7/2023 تک مین کیمپس جوہر لائسیم ہائی اسکول چشمہ میں جمع کرائیں اپلیکیشن فارم ان کی فیس بک پیج پر دیا گیا ہے میں اس کا لنک ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا نمبر 2 امیدوار جاب کا نیم لفافے کے اوپر دائیں کونے پر ضرور لکھیں نمبر 3 امیدوار اپلیکیشن فارم کے ساتھ ڈیری سرٹیفکیٹ کی کاپی نہیں لگائے گا اوریجنل ڈاکومنٹ انٹرویو کے دوران چیک کیے جائیں گے وہ لازمی لائے حمید نواز خان ہیڈ ایڈمن کے سی ایل سیکٹری بی او جی پاکستان اٹامک انرجی کمیشن امید کرتا ہوں یہ جاب آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی اس کو زیادہ لائک اور شیئر کیجیے تاکہ دوسرے فائدہ سٹے ملتے ہیں اس ویڈیو میں اوکے اللہ حافظ